عوام کے لیے سختی جناب کے لیے نرمی ٹریفک قوانین کے لیے سیف سٹیز اتھارٹی کا دوہرا معیار وی آئی پی شخصیات اور اعلیٰ پولیس افسران کے آگے سیف سٹی کیمرے بے بس چیف ٹریفک پولیس آفیسر لیاقت علی کو بھی ای چالان سے استثنا دے دیا گیا تبدیلی سرکار کے اب ہوں گے افسران بھی نئے لاہور میں 22 وفاقی لا افسران کی تعیناتی صدر پاکستان کی منظوری کے بعد باقاعدہ نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا چودھری اشتیاق احمد ایڈیشنل اٹارنی جنرل تعینات رانا عبدالشکور خان امرین معین آصف احمد اور دیگر کو ڈیپٹی اٹارنی جنرل تعینات کیا گیا سو روزہ پلان میں پہلی خوشخبری شہر لاہور کے ہزاروں آڑھتیوں اور لاکھوں عوام کے لیے بڑی خبر شہر لاہور میں عالمی معیار کی سبزی کی ہول سیل منڈی بنانے کا اعلان لکھو ڈیر کے مقام پر 1080 کنال کی جگہ پر منڈی بنائی جائے گی بوٹی مافیا ہوشیار باش یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز کا میڈیکل انٹری ٹیسٹ کو بائیو میٹرک کرنے کا فیصلہ بائیو میٹرک سسٹم کو نادرا کے اشتراک سے تیار کیا جائے گا نادرا کی تصدیق کے بغیر طالب علم کا امتحان میں بیٹھنا ممنوع قرار ساٹھ سال والے ناٹ الاؤڈ ریڈیو پاکستان نے 60 سال سے زائد عمر کے کمپیئرز اور اناؤنسرز کو کام کرنے سے روک دیا لاہور سینٹر میں 20 افراد بے روزگار ہو گئے متاثرہ افراد کی وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات سے فیصلے پر نظر ثانی کی اپیل گھر کا بھیدی لنکا ڈھائے بجلی چوری میں 18 لیسکو ملازمین بھی ملوث نکلے میٹر ریورس کرنے والے گرفتار ملزم کے تہلکہ خیز انکشاف ٹاسک فورس نے چند روز قبل غفار اور افخاری کو میٹر ریورس کرتے رنگے ہاتھوں پکڑا ملزم سے اہم آلات پوری لیبارٹری اور 25 لاکھ روپے برامد ہوئے میٹر ریورس کروانے والے 33 صارفین کے خلاف کارروائی کا آغاز دانش اسکولوں کے لیے کتنی امداد کہاں سے آئی کہاں خرچ ہوئی کتنے دانش اسکول کتنا سٹاف کتنا خرچ کیا سب بتایا جائے ایف بی آر نے دانش اسکولز کو آڈٹ شروع کر دیا اسکولز انتظامیہ کو 10 دسمبر تک تمام ریکارڈ فراہم کرنے کی مہلت مصور آرٹ گیلری میں صوفیانہ رنگ میں رنگی نمائش کا اہتمام کیلی گرافی اور فن خطاطی سے مزین فن پاروں کو شرکاء نے خوب سراہا فنون لطیفہ سے محبت کرنے والوں کی بڑی تعداد نمائش دیکھنے پہنچی جیلانی پارک میں دیکھیں قدرت کے حسین نظارے گل داؤدی کے رنگ برنگے پھولوں سے فضا معطر گیندا جعفری دامن سمیت 250 پھول شہریوں کی توجہ کا مرکز اور اداکارہ میگھا کی بھارتی گلوکار وریندر ویر سنگھ کے ساتھ شاہی کلا میں گانے کی شوٹنگ گانے بارڈر پار کی ریکارڈنگ کی ویڈیو اور تصاویر ریلیز وریندر ویر سنگھ فنکار پاک بھارت عوام میں دوستی بڑھائیں گے